بر محمد و آل محمد چار مصرے پیش کر رہا ہوں. اگرچہ نوجوان نے وہی چار مصرے پیش کر لیں, چونکہ ابھی مولانا نہیں آئے تو میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اور بڑھا دوں. تو بہرحال چار مصرے کا اضافہ پڑھنا نہیں چاہ رہا تھا. آگے ہاں صلوات پڑھیں, بر محمد و آل محمد, اللہم صل علی محمد و آل محمد. پڑھ دوں کہ ہے ابتدا کلام کی خالق کے نام سے, ہے ابتدا کلام کی خالق کے نام سے, نعت رسول پاک سے ذکر امام سے. ہے ابتدا کلام کی خالق کے نام سے, صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد, اللہم صل علی محمد و آل محمد. ہے ابتدا کلام کی خالق کے نام سے, اور نعت رسول پاک سے ذکر امام سے, کہ ہے انتظار ہادی سے یہ بھی تو ایک غرض, ہے انتظار ہادی سے یہ بھی تو ایک غرض, کچھ دل کا حال کہنا ہے اپنے امام سے. ہے انتظار ہادی سے یہ بھی تو ایک غرض, ہے انتظار ہادی سے یہ بھی تو ایک غرض, کچھ دل کا حال کہنا ہے اپنے امام سے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. خوبصورت کلام جاوید بھائی نے پڑھا, بس اتفاق سے وہی بہر میں پیش کروں کہ میرے دامن میں ہے یہ دولت بہت, میرے دامن میں ہے یہ دولت بہت, ذکر مولا سے ملی عزت بہت. میرے دامن میں ہے یہ دولت بہت, ذکر مولا سے ملی عزت بہت. اور شعر دیکھیے گا کہ انتظار حضرت حجت بہت, انتظار حضرت حجت بہت, دل میں جذبے جذبوں میں شدت بہت. انتظار حضرت حجت بہت, دل میں جذبے جذبوں میں شدت بہت, دل میں جذبے جذبوں میں شدت بہت. آپ آ جائیں تو ہو روشن جہاں, آپ آ جائیں تو ہو روشن جہاں, ہر طرف ہے جہل کی ظلمت بہت, ہر طرف ہے جہل کی ظلمت بہت. اور شعر دیکھیے گا کہ دور مظلوموں کا اب آنے کو ہے, دور مظلوموں کا اب آنے کو ہے, بھائی ظالموں کو مل چکی مہلت بہت. دور مظلوموں کا اب آنے کو ہے, ظالموں کو مل چکی, ظالموں کو مل چکی مہلت بہت. اور ذکر مہدی نے بنایا معتبر, ذکر مہدی نے بنایا معتبر, ورنہ ہم بے قدر و بے قیمت بہت, ورنہ ہم بے قدر و بے قیمت بہت. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ ہم غلام مہدی و مولا حسین, ہم غلام مہدی و مولا حسین, دور ہم سے رہتی ہے ذلت بہت. ہم غلام مہدی و مولا حسین, ہم غلام مہدی و مولا حسین, دور ہم سے رہتی ہے ذلت بہت. کاش ہم بھی ہو سکے ان کے قریب, یہ دیکھیں کہ کاش ہم بھی ہو سکے ان کے قریب, جن کو ہے اللہ سے قربت بہت. کاش ہم بھی ہو سکے ان کے قریب, جن کو ہے اللہ سے قربت بہت. اور ظلم پر خاموش رہنا بھی ہے ظلم, ظلم پر خاموش رہنا بھی ہے ظلم, ظلم کی بڑھ جاتی ہے طاقت بہت. ظلم پر خاموش رہنا بھی ہے ظلم, ظلم کی بڑھ جاتی ہے طاقت بہت. دو چند شعر ایک جملے محترمہ کی تو فکر ہوں کہ ظلم کی بڑھ جاتی ہے طاقت بہت, ان کو سچ سننے کا کم ہے حوصلہ, ان کو سچ سننے کا کم ہے حوصلہ, جن کو سچ کہنے کی عادت بہت. ان کو سچ سننے کا کم ہے حوصلہ, جن کو سچ کہنے کی ہے عادت بہت. اور دو تین شعر بھی لاگے ہو گئے کہ ان کو سچ کہنے کا کم ہے حوصلہ, جن کو سچ کہنے کی ہی عادت بہت. دونوں عالم کی عبادت ایک طرف, دونوں عالم کی عبادت ایک طرف, بھائی دونوں عالم کی عبادت ایک طرف, ہے علی کی ایک ہی ضربت بہت. دونوں عالم کی عبادت ایک طرف, ہے علی کی ایک ہی ضربت بہت.
اور کوثر و تسنیم ہے اپنی جگہ، آخری شعر سے پہلے کہ کوثر و تسنیم ہے اپنی جگہ ہے غم شبیر کی لذت بہت، کوثر و تسنیم ہے اپنی جگہ، کوثر و تسنیم ہے اپنی جگہ ہے غم شبیر کی لذت بہت، اور محفل مہدی ہے اور سجادیہ، محفل مہدی ہے اور سجادیہ بھائی لازمی ہے آپ کی شرکت بہت، قمر بھائی کی طرف سے محفل مہدی اور سجادیہ، محفل مہدی اور سجادیہ لازمی ہے آپ کی شرکت بہت، میرے دامن میں ہے یہ دولت بہت، ذکر مولا سے ملی عزت بہت۔ شکریہ۔